बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, गुनाहगारों की तौबा के चंद वाक़यात मैं आपको सुनाऊंगा। चोर से कुतुब बने, यानी कि हजरत फुजैल बिन अयाज रहमतुल्लाह की इब्तदाई जिंदगी निहायत ही भयानक थी। मेरे प्यारे हजरात, आप एक जबरदस्त डाकू और राहजन थे दोस्तों। रहजनी और डाका डालने की वजह से हजरत फुजैल से लोग बहुत खौफ खाते थे। लोग खौफ से शाहराहों पर ज्यादातर काफिलों की सूरत में गुजरते थे ताकि फुजैल के हाथों ना लुट जाए। मेरे प्यारे हजरात, तो जब अल्लाह किसी को हिदायत देता है मेरे प्यारे दोस्तों, तो कुछ भी इंसान बना देता है। जब अल्लाह की रहमत आती है किसी इंसान के ऊपर दोस्तों, ये इसी एक ऐसे ही ये फुजैल बिन अयाज रहमतुल्लाह अलैह की इब्तदाई जिंदगी का वाक़या है। मेरे दोस्तों, वो इतने खतरनाक डाकू थे दोस्तों, पूछिए मत। और कैसे अल्लाह ताला ने उनको इतना रहम दिल बना डाला। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ऐसे लोग जब चलते थे शहरा में तो इतना खौफ था फुजैल का, क्योंकि वो किसी को नहीं बख्शते थे और रास्ते में रेगिस्तान में वो सबको लूट खसोट लेते थे। लेकिन जब अल्लाह की रहमत होती है किसी के ऊपर तो उससे कोई नहीं ले सकता, क्योंकि अल्लाह ही दोस्तों बिगाड़ सकता है और अल्लाह ही बना सकता है। अल्लाह हर किसी के दिल के राज जानता है मेरे प्यारे हजरात, इसलिए अपने दिल को संभालो। तो दोस्तों, एक दफ़ा आप एक मकान की दीवार पर फलांगना चाहते थे कि किसी कारी की आवाज़ कानों में आई जो कुरान करीम की तलावत कर रहे थे। हजरत फुजैल ने जब ये आयती शरीफ सुनी, अलम यानी लिल्लज़ीना आमनू अन तख़शअ क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह। तो मेरे प्यारे दोस्तों, क्या अभी वक्त नहीं आया ईमान वालों के खुदा के जिक्र से उनके दिल लड़ जाएं? बस ये आया सुनते ही उनके दिल की दुनिया बदल गई। मेरे प्यारे हजरा, कुरान की आयत ने उनके जहलाना जिंदगी में एक गैर मामूली इनकलाब बर्पा कर दिया। मेरे प्यारे हजरा, कि आप हमेशा हमेशा के लिए अपने गुनाहों की जिंदगी से ताइब हो गए। जो हाथ बेगुनाहों के गला काटने के लिए उठते थे, वही हाथ अब दुआ के लिए उठने लगे। मेरे प्यारे हजरात, और जो निगाहें लूट मार के लिए काफिलों की तलाश में रहती थी, वो रहमती बारी इंतजार करने लगी। मेरे प्यारे हजरात, अभी ये तौबा ही कर रहे थे कि थोड़े फासले पर आपने चंद लोगों की आवाज सुनी जो उधर से गुजरना चाहते थे। वो आपस में एक दूसरे से कह रहे थे कि हमें इस तरफ से नहीं जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ फुजैल के हाथों लुट जाने का डर है। मेरे प्यारे हजरा, मगर उनको क्या पता था। जब फुजैल ने ये बात सुनी तो उन लोगों के पास आए और उनसे फरमाया कि फुजैल ने खुदा के हजूर में सच्चे दिल से तौबा कर ली है, इसलिए आप बिला खौफ व खतर गुजर जाए। मेरे दोस्तों, बिना खतरे के गुजर जाए। और फुजैल मेरा ही नाम है और खुदा ने मेरे दिल की स्याही को नूर हिदायत से मनवर कर दिया है। मेरे प्यारे हजरात, तो जब अल्लाह किसी पे रहम बरसाता है मेरे प्यारे दोस्तों,
ایک پل کا بھی بھروسہ نہیں، ایک پل بھی نہیں لگاتا۔ نہ تو حضرت فضیل رحمت اللہ علیہ دوستو اتنے خطرناک، اتنا ان کا اس علاقے میں بہت زیادہ خوف تھا ان لوگوں کو، جیسے کہ آپ سنتے بھی ہوں گے دوستو، وہ کسی کو بھی نہیں بخشتے تھے، اتنا جو بھی کچھ ہاتھ میں لگ جاتا تھا وہ سب لوٹ کھسوٹ لیتے تھے، قتل کر دیتے تھے لوگوں کا، اور اپنی بھوک بھر لیتے تھے میرے پیارے حضرات۔ لیکن اللہ کی جب رحمت برسی، ایک قرآن پاک کی آیات سنتے ہی ان کی تمام زندگی بدل گئی۔ جب بھی میں آپ سے دوستو کہتا ہوں اپنی قرآن کا ترجمہ بھی پڑھیے، قرآن کی تلاوت اگر کرنی ہے ایک ہی رکوع کیوں نہ کرے لیکن اس کو سمجھیے میرے پیارے حضرات، کیونکہ جب قرآن کو سمجھو گے تو تمہاری ہر قسم کی پریشانیاں، بیماریاں، دل میں بدخیانیاں سب ختم ہو جائے۔ جیسے کہ انہوں نے تو حضرت فضیل رحمت اللہ علیہ نے تو ایک ہی صورت پڑھی تھی دوستو، ایک ہی سمجھی تھی، اور ان کی زندگی ایک دم بدل گئی، جیسے جذبات بدل گئے ان کے۔ تو پھر کیا ہوا دوستو، پھر فضیل کی یہ حالت تھی کہ توبہ کر لینے کے بعد آپ کا معمول ہو گیا کہ وہ ان لوگوں کے پاس جاتے جنہیں لوٹ چکے تھے، ان کا سامان واپس کرتے اور ان سے معافی مانگتے میرے پیارے حضرت۔ یہی ان کا بس اب کام رہ گیا تھا دوستو۔ اس سلسلے میں ایک دن وہ ایک یہودی کے پاس گئے تو اس نے معافی دینے سے انکار کر دیا، جو یہودی تھا میرے پیارے دوست۔ یہودی بولا کہ معافی اس شرط پہ دوں گا کہ میرے کھیت میں جو ریت کا ٹیلا ہے اسے اٹھا کر دریا میں پھینک دو۔ تو حضرت فضیل رحمت اللہ علیہ نے کے نزدیک یہ سودا گراں نہ تھا دوستو، کوئی زیادہ مہنگا نہیں تھا، چنانچہ وہ ریت اٹھانے میں مصروف ہو گئے۔ تو میرے پیارے دوستو، خالص توبہ، میرے دوستو خالص توبہ کے جذبات نے رحمت الہی کو جوش دلایا، اور عناصر پر قدرت رکھنے والے اس ہی وقیوم نے ہوا کو حکم دیا کہ فضیل کی مدد کرو، اور اللہ تعالیٰ نے ایسا حکم دیا ہوا کو جو یہودی کے کھیت میں جو ریت کا ٹیلا تھا دوستو، چند ہی منٹوں میں وہ وہاں سے اڑ کے چلا گیا، اور اس طرح سے یہودی نے معافی دی۔ تو میرے دوستو، یہی میں کہتا ہوں کہ اللہ سے محبت کرنے میں اس دنیا میں بھی بھلائی ہے، اور دوستو آخرت میں بھی، اس دنیا میں بھی عزت افزائی ہے اور آخرت میں بھی میرے پیارے دوست۔ تو ہوا نے دوستو سب کچھ ختم کر دیا، ان کو جب خدائی دیکھی تو یہودی نے ان کو معاف کر دیا، اور وہ فوراً جو یہودی جو تھا اس نے فوراً ایمان لانے کی بول دی کہ یا میں بھی آپ ایمان لاؤں گا، اور اس نے یہودی نے اسلام قبول کر لیا۔ تو دوستو، تو یہی ہوتی ہے دوستو اللہ کی رحمت۔ یہودی اس کرشمے قدرت کو دیکھ کر فضیل رحمت اللہ علیہ کے رب کی قدرت کا کاملہ پر ایمان لائے بغیر نہ رہ سکا دوستو۔ یہی ہوتا ہے دوستو اللہ والوں کا، اور ایمان دیکھ لو میرے پیارے دوستو، دنیا میں اگر سب سے زیادہ ایمان پھیلا ہے سچے مسلمانوں کے وجہ سے پھیلا ہے، نہ کہ جو آج کل کے لوگ مسلمان بنے پھر رہے ہیں ان کے وجہ سے۔ تو دوستو ایمان تو ایمان، کوئی دوستو ان سے بات بھی کرنا پسند نہیں کرتا، کیونکہ آج کے مسلمان اس قدر اتنی گھٹیا ان کی سوچ ہو چکی ہے، ایمان تو بالکل باقی نہیں رہا دوستو۔ تو یہی ڈاکو فضیل سرتاجی اولیاء ہوئے، یہی وہ بزرگ ہیں جن کے متعلق کہا جاتا ہے کہ چور سے کتب بنے۔ توبہ ایک صابن سے ہے دوستو، جس طرح صابن لگانے سے کپڑے اجلے ہو جاتے ہیں اور دوستو ایک دم نکھر آتے ہیں،
اسی طرح توبہ کرنے سے انسان گناہوں سے پاک صاف ہو جاتا ہے، چاہے گناہ سمندر کی جھاگ سے بھی زیادہ ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ بولتا ہے اپنے بندے کو، میرے بندو تم میری طرف آؤ میں تمہیں معاف کروں گا۔ تو میرے دوستو اللہ سے محبت کرو اور نیک اپنے اعمال بناؤ آخرت کے لیے۔ آمین ثم آمین۔ خدا حافظ میرے